سیاست میں ہر ایک کا حق ہوتا ہے، مگر بڑے دکھ کی بات ہے کیونکہ بھارتیہ جنتا پارٹی بھی ایک سیاسی پارٹی ہے، جنہوں نے یہ قتل کیا اللہ کے پاس ان کو جواب دینا ہے۔ ابلے وطنی کا جذبہ رکھنے والے ایک بھارتیہ جنتا پارٹی کے مضبوط سپاہی تھے۔ دہشت گردوں نے، کائر آتنکوادیوں نے چھپ کر رات کے اندھیرے میں پیٹھ کے پیچھے وار کیا، وہ شہید ہو گئے۔ پورا ملک ان کی شہادت کو سلام کرتا ہے۔ اور یہ ملٹنٹ کو ہم آئیڈینٹیفائی کر لیے ہیں، یہ لشکر طیبہ کا گروپ کا ملٹنٹ ہے، اس میں ایک پاکستانی ملٹنٹ ہے، ایک لوکل ملٹنٹ ہے اور جس کا نام عابد ہے۔ ہم لوگ انجنیٹ کر رہے ہیں، بہت جلدی اس ملٹنٹ کو پولیس آرمی سی آر پی مل کے اس کو نیوٹرلائز کر لے گی۔